मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। हमारे एक दोस्त हैं, मेरे शागिर्द भी हैं, जामिअतुर रशीद में पढ़ते रहे, इंजीनियर भी हैं और आलिम भी हैं, पढ़े भी हैं हमसे। उन्होंने कोई अंग्रेज़ की किताब पढ़ी जो मोटिवेशनल स्पीकर था, जिसने कामयाब लोगों की अलामतें बताई और कामयाब लोगों में ये है और बहुत ज़बरदस्त ज़िंदगी। उन्होंने मुझे बताया कि ये राइटर है, मशहूर आदमी, और इसकी अपनी मौत खुदकुशी से हुई है। समझ में आ रही है? तो मैंने उनसे कहा उसका नाम और इसका हवाला ये मुझे देना, तो मैं नाम के साथ हवाले के साथ इंशाअल्लाह बोलो बताऊं कि जो लोगों को मोटिवेशन कर रहा है। एकदम माहिर नफ्सियात आए थे एक दफा मुझसे मिलने के लिए, उनके भाई आए मिलने के लिए, माहिर नफ्सियात के। कहते हैं मेरा बड़ा भाई, उसका काम ही डिप्रेशन का इलाज है, वो इसी फील्ड का मास्टर है, सारी जिंदगी वो यही करता रहा है, लेकिन खुद डिप्रेशन की वजह से पागल हो गया है। समझ में आ रही है बात? नहीं आ रही मेरा ख्याल। बहुत एजुकेटेड, पढ़ा लिखा, उसका काम था काउंसलिंग करना लोगों को डिप्रेशन से। एक तो देखो, याद रखो, बाज़ दफ़ा डिप्रेशन ये किसी टेंशन की वजह से नहीं होती, आपके बॉडी में कोई ऐसा मौरूसी होती है या कोई दिमाग में कोई ऐसे केमिकल आगे पीछे हो जाते हैं जिसकी वजह से कोई टेंशन ना होने के बावजूद भी आदमी डिप्रेशन में चला जाता है। वो तो एक जिस्मानी बीमारी है ना, जैसे कुछ बच्चे माजूर पैदा होते हैं या कुछ बड़े होकर शुगर हो गई, ब्लड प्रेशर हो गया, मौरूसी है। तो बाज़ दफ़ा मौरूसी भी होती है। बाज़ दफ़ा बड़े अच्छे अच्छे लोग आपको मिलेंगे डिप्रेशन की गोलियां खा रहे हैं, उनको कोई डिप्रेशन हकीकत में नहीं होता, वो दिमाग की बीमारी होती है। वो तो कुदरत की तरफ से है, वो तो नेक आदमी को भी हो सकती है, बुरे को भी हो सकती है। वो तो डॉक्टरों से जब मेरे राब्ते उन्होंने बताया भाई कोई केमिकल क्या हो जाते हैं ऊपर नीचे, फिर मेडिसिन के जरिए उनको कंट्रोल किया जाता है। उसमें काउंसलिंग की जरूरत नहीं होती कि उसको समझाया जाए, बिठाया जाए। वो मेडिकल वो दवाओं ही से उसका इलाज है, उस केमिकल के लेवल को बराबर किया जाता है। वो किसी को भी हो सकता है, वो लेकिन वो बहुत कम लोगों को होता है। आजकल जो ज्यादा डिप्रेशन है ना, वो हालात की वजह से है। मेरा ये भी नहीं हो रहा, मुझे बहरिया टाउन में प्लॉट नहीं मिल रहा, मेरे साथ ये नहीं हो रहा, मेरे साथ ये नहीं हो रहा। हालांकि सब कुछ सही हो रहा होता है, इनका माजरत के साथ, इनके साथ सब कुछ सही हो रहा होता है, हर चीज फिटफाट चल रही होती है, लेकिन बस हवस। एक साहब ने मुझे फोन करके पूछा डिप्रेशन का इस्लाम में इलाज किया। मैंने कहा तकदीर का अकीदा। इतना बेहतरीन इलाज नबी ने बताया। एक दफा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आपको हर साल उस जहर खाने की वजह से बीमारी होती है। अब ऐसी बात की आपकी ज़ौजा ने जिससे एक इंसान परेशान हो जाता है कि यार वो मैंने जहरीला गोश्त खा लिया था, वो ठीक तो हो गया, लेकिन हर साल उस जहर का असर होता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जरा भी टेंशन नहीं, फरमाया कि अल्लाह ने मेरी तकदीर में ये पहले से लिखा हुआ, ये मेरा मुकद्दर था। मुकद्दर पे क्या है जी टेंशन ले है भाई, ये तो होना ही था। ये जो चीज रोफियातिल अक़लाम व जफ़्फ़तिस सुहुफ़। अब्दुल्लाह बिन अब्बास नबी के पीछे बैठे हैं, नौजवान थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या गुलाम, ए लड़के बात सुन। जब कहते हैं ना किसी को प्यार से, ओ लड़के बात सुन, इहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़का, तो अल्लाह की हिफाजत कर, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। क्या मतलब? अल्लाह के हकाम की। और इहफ़ज़िल्लाह यहफ़ज़का, इहफ़ज़िल्लाह तजिदहु तुजाहक, तू अल्लाह के हकाम की हिफाजत कर, मुसीबत में अल्लाह को अपने सामने पाएगा। क्या मतलब? मुसीबत में काम बने ना बने, तसल्ली देने के लिए अल्लाह आ जाएगा, तसल्ली होगी, टेंशन में नहीं जाओगे। और आगे क्या फरमाया, वअलम अन्नल उम्मता लवी इज्तमाअत अला अन यनफऊका बिशैइन, पूरी दुनिया जमा होके तुझे फायदा पहुंचाना चाहे ना, नहीं पहुंचा सकती मगर वो फायदा जो अल्लाह ने तेरी तकदीर में लिख दिया है। कितने लोग ऐसे होते हैं, सारे काम बनते बनते रिजल्ट हासिल करने का वक्त आता है, रिजल्ट क्या होता है? जीरो। यानी कामयाबी के सारे असबाब पैदा हो गए, अब तो जॉब भी मिलने वाली है, अब तो शादी भी होने वाली है, अब तो इज्जत भी होने वाली है, अब तो ये भी होने वाला, आप तो भाई खुला खाएंगे तो नंगा नहाएंगे, पंजाब वाले ऐसे ही बोलते। लेकिन ना खुला खा सकते हैं जब रिजल्ट का वक्त आता है ना। यानी सारे असबाब इख्तियार करके भी रिजल्ट क्या हो गया? जीरो। कि नबी ने फरमाया पूरी कौम चाहेगी ना तुझे फायदा हो जाए, लेकिन वही होगा जो अल्लाह ने लिखा हो।
اس کے علاوہ نہیں ہو سکتا. تو اترانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو زمینی اسباب کو دیکھ کے نا کہ یار میرے تو کامیابی ہر طرف سے سکسیس اور کامیابی میرے قدم چوم رہی ہے، بھائی کسی بھی وقت یہ کامیابی مارکیٹ سے شارٹ ہو سکتی ہے. زیادہ دل لگانے کی ضرورت. صحت ہے بھائی، اب تو ڈولے بھی بن گئے، اب تو بالکل فٹ فاٹ. بیماروں کو دیکھ دیکھ کے نا فخر کر رہا ہے بھائی تم پڑے ہوئے ہو، اللہ کا شکر ہے بھائی، نہ کھانسی نہ نزلہ نہ زکام کچھ بھی نہیں ہے. پتہ چلا جی آپ کو تو کینسر نکلا ہے بھائی، اور اتنا خطرناک کینسر دریافت ہوا ہے. آپ تو فٹ فاٹ ہے لیکن تھوڑے دنوں میں آپ کا انا للہ ہونے والا. سب کچھ کرنے کے باوجود بھی رزلٹ کیا ہو گیا؟ زیرو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اور اگر پوری دنیا مل کے تمہیں نقصان پہنچانا چاہے گی، ڈپریشن میں جانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. یہ حدیث کا مفہوم بیان کر رہا ہوں. لم یضروک الا بشیء قد کتبہ اللہ علیک، اتنا ہی پہنچا سکتی ہے جتنا اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا، اور وہ پہنچ کے رہے گا، وہ پیچھے ہٹ ہی نہیں سکتا. تو کیا فائدہ؟ اس لیے قرآن کے الفاظ دیکھو، لکی لا تأسوا علی ما فاتکم، اللہ نے سب تمہیں لکھ کے بتا دیے کہ جو ہوگا وہ ہو کے رہے گا. قرآن نے اس کی حکمت بیان کی تاکہ جو تمہیں نہ ملے نعمت اس پہ افسوس مت کرو کہ یہ تو ملنی نہیں تھی. ولا تفرحوا بما آتاکم، اور جو نعمت ملے اس پہ اتراؤ نہیں کہ میرا کمال ہے، بھائی اللہ نے لکھی ہوئی تھی مل گئی ہے. اترانے کی ضرورت نہیں، بلکہ کیا کرنا ہے؟ شکر ادا کرنا ہے. اترانا نہیں. آج تھوڑے سے پیسے آ گئے، تھوڑی سی عزت مل گئی، اب دیکھو غریبوں کو ایسے دھتکارنا شروع کر دیتے ہیں. اوئے دیکھتا نہیں، ایسی باتیں تکبر والی باتیں. بھائی اللہ نے دی ہے، چھین بھی سکتا ہے وہ تو. آدمی اپنی اوقات میں رہتا ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ نفسیاتی ڈاکٹر تھے بہت بڑے، ان کا کام ہی ڈپریشن کا علاج. تو مجھے ان کے چھوٹے بھائی نے بتایا کہ وہ اتنا سخت ڈپریشن میں چلا گیا ہے کہ لا علاج ہو گیا، اور حالات کی وجہ سے. یہ نہیں کہ کوئی دماغی بیماری ہے، حالات کی وجہ. میں نے کہا دیکھو یار، تو بھائی ڈپریشن کے علاج اسلام کے علاوہ دنیا میں کسی کے پاس نہیں ہے. کتنی بڑی گراؤنڈ ریئلٹی ہے. خودکشی سب سے کم مسلمان کرتے ہیں، سب سے زیادہ غیر مسلم. اس کو دیکھ کے کیسے آنکھیں بند کر رہے ہو بھائی؟ آپ کہہ سکتے ہو مسلمان خودکشی اس لیے کم کرتے ہیں کہ ان کے مذہب میں حرام ہے. تو بھائی ان کے بھی مذہب میں کون سا لیگل ہے؟ ہر ملک میں پابندی ہے کہ نہیں ہے؟ جاپان میں خودکشی پر پابندی، آسٹریلیا میں پابندی، امریکہ میں. اور ہمارے یہاں آپ کھمبے سے لٹکو، کوئی روکنے والا نہیں ہے. ان کے ہاں کھمبے سے لٹکو قانون بنا ہوا ہے. جو دیکھ رہے ہوتے ہیں نا کسی کو اوپر جا رہا ہے، پولیس موبائلیں آ جائیں گی اور سب ایک دم کال سینٹر اور ایسے زبردست طریقے سے بچانے کی کوشش کریں گے کہ آپ کی سوچ ہے. ہمارے ہاں تو خودکشی کے باقاعدہ کھڈے کھودے ہوئے ہیں کہ اگر آپ اس والے کھڈے میں بائک سے نہیں گر سکے تو اگلا کھڈا بھی آ رہا ہے، آپ وہاں چلے جائیں. حقیقت ہے ہمارے ہاں تو یہ سسٹم ہے. اور دوسرا، ان کے ہاں خودکشی کرنے والا پکڑا جاتا ہے کہ خودکشی کی ہے. ہمارے ہاں تو خودکشی کرنے والے کا پتہ ہی نہیں چلتا کہ خودکشی بھی کی ہے، یہ پتہ نہیں ویسے ہی مر گیا کھڈے میں گر کے. اتنے آپشن ہیں خودکشی کے. آپ بارش میں کھمبے سے گلے ملو، اس کے بعد آپ کھمبا چھوڑو گے مگر کھمبا آپ کو حقیقت ہے، آپ کھمبا چھوڑو گے، کھمبا آپ کو نہیں چھوڑے. کھڈے ہیں، گٹر لائنیں کھلی ہوئی ہیں. بارشوں میں کراچی میں آپ دیکھو نا، اتنا پانی پتہ ہی نہیں چل رہا ہوتا. بائکیں گٹروں میں گھسی ہوئی ہوتی ہیں، بندے مرے ہوئے ہوتے ہیں. ایسے موت کے جتنے اسباب تھے اختیار کیے ہوئے ہیں، اور ڈپریشن کے ہر سبب گورنمنٹ نے ہم کو دیا ہوا ہے. اسٹریس اور ڈپریشن میں جانے کا کوئی راستہ حکومت نے چھوڑا نہیں. ہسپتال میں، گورنمنٹ کے ہسپتال میں آپ چلے جاؤ، مریضوں کو دیکھ کے آدمی کہتا ہے اللہ مجھے گھر میں موت دے دے. میں سول ہاسپٹل گیا، گندگی کا عالم دیکھ کے حیران ہو گیا. میں ویسے ہی گیا تھا کسی کام سے، کوئی مریض تھے، اللہ ہمیں بچایا ہسپتالوں سے. ٹھیک ہے، گورنمنٹ کے ہسپتالوں میں بعض چیزیں بہت اچھی بھی ہیں. بہت غریب آدمیوں کا ٹیسٹ جو ہزاروں روپے کا وہ فری میں ہو جاتا ہے، یہ بھی اچھا کام ہے. لیکن بستر لیٹنے کے قابل. ایک صاحب نے بتایا میرا کہیں ڈاکوؤں نے گولی مار دی پاؤں میں، وہ کسی حکومتی ہسپتال میں چلے گئے، ڈاکٹر ہی نہیں آگے دے رہا. پہلے تو پولیس انکوائری، میں زخم سے تڑپ رہا ہوں، خون بہ رہا ہے. ڈاکٹر کہہ رہے نہیں بھائی پہلے پولیس کو، قانون ایسا ہے، پولیس آئے گی، پہلے رپورٹ تیار ہوگی پھر علاج شروع ہوگا. بھائی اس بندہ مر جائے گا یار، یہ خون نکل رہا ہے اس کا. باہر ملکوں میں ایسا نہیں ہے، وہ کہتے ہیں پہلے آپ کا علاج ہوگا، بے شک آپ ڈاکو ہی کیوں نہ ہو، اس کے بعد دیکھیں گے کرنا کیا ہے آپ کے ساتھ. یہاں پڑا ہوا ہے بندہ، کوئی اٹھا نہیں رہا کہ میرے اوپر کیس نہ بن جائے، پیٹ میں گولی مار دی تو کیس بن جاتا ہے، وہ
اٹھاتے نہیں ہیں لوگ. عجیب عجیب قوانین بنے ہوئے ہیں اور اسمبلیوں میں ان پر بحثیں نہیں ہو رہی کہ ان کو کیسے تبدیل کیا جائے. تو وہ اس کا گورنمنٹ ہسپتال میں اس بیچارے کی بیڑا ہی غرق کر دیا انہوں نے. خیر کسی پرائیویٹ ہاسپٹل میں گیا تو انہوں نے بتایا کہ یار یہ تو پتہ نہیں کیا کرتا. ہاسپٹل میں آپ کا کوئی جاننے والا ہوگا تو ہو جائے گا, نہیں ہوگا تو وہ ایسے رکھے گا جیسے کوئی بکرا کٹا ہوا پڑا ہوتا ہے نا. یہ حالت ہو رہے ہیں. تو ہمارے ہاں اسٹریس اور ڈپریشن کے جتنے اسباب ہیں پورے طور پر پائے جاتے ہیں. تو ہمارے ہاں تو آدھی قوم کو خودکشی کر کے مر جانا چاہیے. آدھی قوم کو خودکشی کر کے جتنی بجلی استعمال کرو بل اس سے زیادہ آ رہا ہے. ابھی ہم نے گھر چینج کیا, کرائے پر دوسرا کر لیا, ٹینشنوں پہ ٹینشن, بل اتنا آ گیا. ہم نے کہا یار یہ کیا آ رہا ہے, اب رابطے کرو یہ کیوں آ رہا ہے, پرانے والوں نے اپنا تو نہیں ہمارے کھاتے میں ڈال دیا. ایک عجیب ہی یعنی ٹینشن. وہ معین اختر مجھے یاد آتا ہے. معین اختر سے انور مقصود نے پوچھا کیسے حالات چل رہے ہیں. اس نے کہا الحمدللہ نلوں میں پانی آ رہا ہے, گاڑی میں ٹینکی بھری ہوئی ہے پیٹرول سے, اللہ کا شکر ہے, جتنی بجلی استعمال کرو اتنی آ رہی ہے. اس نے کہا آپ پہلے پاکستانی ہیں تو اتنے اچھے حالات بتا رہے ہیں, آپ رہتے کیا؟ اس نے کہا دبئی میں رہتا ہوں. اس نے کہا میں کہاں رہتا ہوں. اور انہی حالات کی وجہ سے معین اختر صاحب کے ماموں کا کام کیا تھا. اس نے کہا آپ کے ماموں کیا کرتے ہیں؟ اس نے کہا گالیاں دیتے. صبح شام گالیاں دینے کے علاوہ حالات نے ایسا بنا دیا. مالک مکان کرایہ لینے کے لیے آیا تو انہوں نے کہا کم بات نلکے میں تو ایک لوٹا پانی کا بھر کے دکھا دے, کرایہ کس بات کا لے رہا ہے. اس نے پولیس بلوا لی تو پولیس کے ایسے ایسے پارٹس کو گالیاں دی ہیں جو پولیس والوں کو بھی معلوم نہیں. پولیس والے کہتے ہیں مجھ سے آگے پوچھ رہے تھے یہ پارٹس کہاں پائے جاتے ہیں. یعنی ایسا ڈپریشن نہیں, لائٹ چلی گئی بلب کے رشتہ داروں کو گالیاں. اچھا خیر یہ تو کئی دفعہ سنا چکا ہوں میں. تو اتنی ٹینشنوں کے باوجود بھی خودکشی کا اتنا ریشو بولو. تو یہ تو دنیا دیکھ رہی ہے اپنی آنکھوں سے. تو کیا وجہ ہے بھائی؟ اسلام کے علاوہ کسی کے پاس اسٹریس اور ڈپریشن کا علاج نہیں ہے ہی نہیں. علاج تو کہاں سے کریں گے؟ جو علاج کر رہا ہوتا ہے بعض دفعہ وہ بھی, میں بدگمانی نہیں کر رہا لوگوں سے, آپ کو دیکھو کوئی بھی غیر مسلم بھی حکمت کی بات کرے تو اس کو تو لے لینا چاہیے. کوئی بھی اچھی بات کرے وہ تو بات تو جو بھی کرے گا لے لینا چاہیے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ سارے ہر وقت غلطی کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ان تلوں میں تیل ہے نہیں. یہ آپ میں وہ آگ نہیں بھر سکتے, جو دم میں آگ نہیں لگا سکتے, جو جیٹ طیارے کے اڑنے کے لیے ضروری ہے. ہاں وہ دم والا واقعہ سن لینا, دم میں آگ والا. اسلام ہی ہے جو کیا حالت کر دی کہ صحابہ شہید ہو رہے ہیں پانی پیاس سے. پڑوس میں آواز آتی ہے پانی کی تو کیا کہہ رہے ہیں ان کو پہلے پلاؤ, کیونکہ قرآن اہل جنت کی صفات بیان کرتا ہے یؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ, کہ خود حاجت بھی ہو تو دوسرے کی حاجت کو اپنی حاجت پہ ترجیح دو. کسی کو پیاس کی شدت ہو اور دوسرا پہلے پالی مانگ لے, آپ یہ کہہ سکتے ہو کہ اس کو پلاؤ؟ یہ صحابہ کا حوصلہ تھا. یہ وہی لوگ تھے جو بیٹیوں کو زندہ دفن کیا کرتے تھے, اور آج ان کی حالت ایسی تبدیل ہو گئی. حضرت عمر تو اتنے سخت طبیعت کے انسان تھے اسلام سے پہلے, بات بات پہ قتل کی دھمکیاں, لیکن اسلام نے کیا تبدیلی کی ہے؟ خلیفہ بن گئے, امیر بن گئے, اور رات کو راشن کی بوریاں کندھے پہ ڈال کے گلیوں میں گھوم رہے ہیں کہ کوئی غریب بھوکا سویا تو قیامت میں مجھ سے سوال ہوگا. اتنے اچھے اخلاق کس نے پیدا کیے؟ کیا وہاں کوئی موٹیویشنل اسپیکر تھے ان کے پاس؟ کیا اسلام نے پیدا کر دیا بھائی جو کر رہے ہو آخرت میں حساب دینا ہے, آخرت کی خبر, آخرت پر ایمان. یہ خوف اسلام نے ان کے دلوں میں پیدا کر دیا. اور حضرت عمر ادب کیسا کر رہے ہیں بوڑھوں کا. وہ حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا نا, ایک بوڑھی خاتون تھی, انہوں نے نصیحتیں شروع کر دی حضرت عمر کو, امیر المومنین تھے, ڈانٹنا شروع کر دیا. ڈانٹتی رہی حضرت عمر کے خادم نے پھر اس خاتون سے کہا کہ آپ بس کر دیں, امیر المومنین ہیں. حضرت عمر نے فرمایا نا نا نا, یہ صبح تک مجھے ڈانٹتی رہے گی, سمجھاتی رہے گی, میں سنتا رہوں گا. وجہ کیا؟ یہ وہ عورت ہے قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا, ان کا طلاق کا مسئلہ تھا. انہوں نے اللہ سے شکایت کی, اللہ نے آسمانوں پہ ان کی بات سن کے قرآن کی آیتیں نازل کر دیں. تو ساتویں آسمان پہ جس کی خدا سن رہا ہے اور آیتیں نازل کر رہا ہے, عمر کیسے اس کو منع کر سکتا ہے؟ جب تک خدا کا تصور نہیں ہے, آخرت کا تصور نہیں ہے میرے بھائی, نہ تو تم اس ٹینشن سے نکلو گے, تم بحریہ ٹاؤن میں ہی پڑے رہو, بحریہ ٹاؤن.
4 प्लॉट 5 प्लॉट 6 प्लॉट, अबे मेरे बड़े हो गए, हाय काश पिछले साल ले लेता है 2 प्लॉट, मेरे भी हिस्से में आ जाता। लो प्लॉट से हम मना नहीं कर रहे, तो बिजनेस है भाई, करो, किसने मना किया है। दिल ना लगाओ ईंटों से और प्लॉटों से भाई, हमारी जरूरत 2 वक्त की रोटी है, सुबह अंडा पराठा मिल जाए, मेरे तो यही है भाई, अंडा पराठा सुबह मिल जाए, रात को तमीज से दोपहर भी मिल जाए तो और अच्छी बात है, मिल ही रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। रात को खाना मिल जाए तमीज से, तबीयत से सोने की जगह मिल जाए, तबीयत से सो जाए, पंखा चल रहा हो, शदीद गर्मी ना हो, मौसम टेम्परेचर कमरे का जरा अच्छा हो कि नींद आ जाए, तमीज से मच्छरों से हिफाजत हो जाए, सुबह उठो तो ऐसा लगता है काकड़ दिन्ना हो गया। क्या हो गया है भाई? काकड़ दिन्ना हो। काकड़ दिन्ना है ना कव्वाली में, जो शुरू में कव्वाली आहिस्ता आहिस्ता चल रही होती है ये करके ना, फिर एकदम से काकड़ दिन्ना शुरू हो जाती है। वो जब उनको वजद आता है ना, बहुत ज्यादा मजा आता है, तो काकड़ दिन्ना शुरू कर देते हैं। तो ये हमारी बचपन की टर्म है, एक इस्तिलाह है कि यार आज तो काकड़ दिन्ना हो गया, यानी शुरू से ही काकड़ दिन्ना हो गया। हालांकि शुरू में तो स्लो स्लो चलना चाहिए। तो रात को तमीज से सो जाओ, सुबह उठो, कैसा फ्रेश होता है दिमाग। तो ना लगाओ ये ईंटों से दिल, मेरा घर, मेरी गाड़ी, मेरा। कब्रिस्तानों में जाके देख लिया करो भाई, ये इनका था, आज कहाँ लेटे हुए हैं। मर मर के जा रही है दुनिया, और कैसे बैठे बैठे, वो 40 साल का बैठे बैठे इन्ना लिल्ला हो गया उसको, जो इंडिया का अदाकार था। वो तो बड़ी फिटनेस का ख्याल करता था, उसको तो लिपिड प्रोफाइल का टाइम ही नहीं मिला टेस्ट कराने का। कुदरत ने इतना मौका भी, टेस्ट होता है ना प्रोफाइल टेस्ट, तो सारा कोलेस्ट्रॉल कितना है वो सब सामने आ जाता है। सामने आने से पहले ही इन्ना लिल्ला हो, कोई पता नहीं है कब मर जाएंगे। दुनिया मुसाफिर खाना है, दिल नहीं लगाना है। असल इन्नल आखिरता लहियल हयावान, कुरान कह रहे असल जिंदगी कौन सी है? आखिरत है। उसको सामने रखोगे तो दुनिया भी खुशी से गुजरेगी, आसानी से गुजरेगी। पैसा अगर मिलना होगा तो फिर भी मिलेगा। हमने मौलवियों के पास भी, बुजुर्गों के पास भी बहुत पैसा देगा, छप्पड़ फाड़ के आ रहा हूँ। हमारे हजरत तो पैसा कमाते ही नहीं थे, लेकिन इतने दौलतमंद थे कि आपकी सोच। जब जमीनों की आमदन शुरू हुई है तो ऐसी शुरू हुई है कि लाइन लग गई। तो पैसा ऐसी चीज है भाई, जब आएगा तो छप्पड़ फाड़ के आएगा, नहीं आएगा तो सारा दिन रोते रहो, पैसे ही नहीं है, गुर्बत है, महंगाई है, टेंशन। अल्लाह पे इन चीजों का कोई असर नहीं पड़ता। अगर आप रोते रहोगे ना, अल्लाह मुझे दिया ही नहीं तूने, तो ऐसा नहीं अल्लाह एकदम जोश में आएगा और बोलेगा ये ले। अल्लाह कहता है लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, जबान में और दिल में शुक्र पैदा करो तो नेमतें बढ़ाओ। जब बोलो यार बेशक जेब में धेला नहीं, अरे अल्लाह का दिया बहुत खुश हो गए, कहाँ है? बोलो भाई सुबह नाश्ता कर रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है। मुइन अख्तर की तरह बोलो नलकों में पानी आ रहा है, गाड़ी में पेट्रोल, गाड़ी नहीं है तो पेट्रोल की जरूरत नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो WR में सफर करते हैं, अल्लाह का बड़ा फजल है। तो खुश रहे आदमी। हमारे नबी से ज्यादा कोई मिस्कीन और गरीब नहीं हो सकता। 40 दिन घर में चूल्हा नहीं जल रहा, फिर भी सबसे कामयाब इंसान। तो आखिरत जब तक खोपड़ी में नहीं बैठेगी मेरे भाई, इंसान का बच्चा नहीं बन सकता। इसलिए इंसान को इंसान बनाने के लिए आखिरत पर ईमान जरूरी। इसलिए इतनी अहम खबर है कि अल्लाह कहता है जो इसका इनकार करेगा, इसका मतलब वो इंसानियत को दरिंदगी की तरफ लेके जा रहा है। मैं इनकार करने वाले को माफ नहीं करूंगा। जिन्होंने इनकार किया उन कौमों को मैंने तबाह किया।